اسلام علیکم ویورز، رو فیشن ڈیزائنر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہوں۔ یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں لون میں ڈیزائننگ، یعنی کہ 10 سے 11 سال سے کے اوپر کی جو بچیاں ہیں ان کے لیے، جو خاص کر دوپٹے کی شوقین ہیں ان کے لیے، ہم کیسے کلر کمبینیشن اور کنٹراسٹ بنائیں، دوپٹے کے ساتھ ہم کیسے ڈریس بنائیں، اس کے لیے آپ کے لیے یہ بہت ہی پیارا پیارا آئیڈیا ہے۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی کٹنگ اور سٹچنگ آتی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، آپ کو بہت پیارے اور خوبصورت اس میں ملیں گے آئیڈیاز ملیں گے۔ اس میں ٹراؤزر کے بھی اور شال کے بھی دونوں کے آئیڈیا بہت ہی پیارے پیارے ملیں گے۔ پلیز پلیز اینڈ تک دیکھیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ جی تو آپ یہ دیکھیں، اگر کوئی فینسی ڈریسز یعنی کہ شارٹ کرتی اور ساتھ ٹراؤزر بنانا چاہے تو اس میں یہ بہت ہی پیارا، اور سلیو لیس بھی ہیں اس میں کچھ، جو کچھ یہ جبلا ڈیزائننگ میں بھی اس میں ہے، آپ اس کو ٹرائی ضرور کیجیے گا اور ایک دفعہ توجہ سے دیکھیے گا ضرور۔ امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئے گا، کیونکہ اس میں ایزی سمپل اور سٹچنگ کے ایزی میتھڈ کے ساتھ ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے یا اس میں کوئی بھی ٹیٹوریل چاہیے تو پلیز مجھے کمنٹ کریں، میں آپ کے کمنٹ کے مطابق آپ کے لیے ٹیٹوریل لے کر آؤں گی۔ اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کرو، کیونکہ آج کل اللہ تعالیٰ ہمیں جو نئی وبا پھیلی ہوئی، اس سے ہمیں اپنی سب کو ہم اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جی اس میں شرارہ ڈیزائننگ بھی ہے، سموسا ڈیزائننگ بھی ہے، عام ٹراؤزر بھی ہے، غرارہ بھی ہے، اور صرف چونکہ بچیاں ایسے فیشن میں بہت ایسی چیزیں میں بہت پسند کرتی ہیں اس سب کو۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ زندگی رہی تو پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔